آپ گئی ہوئی تھی آج کر دے حاج سے واپس تشریف لائیں تو جس دن آپ واپس پہنچی نا بسرا میں آپ کا اونٹ فوت ہو گیا کچھ لوگوں کو نا بڑا پیار ہوتا ہے میری دادی اماں نے نا ایک بچڑا پالا ہوا تھا تو دادی جان کے ہاتھ میں پیڑا ہوتا تھا دادی آواز دیتی مٹھو آ جا بچڑا دوڑ کے آتا پیڑا کھانے پیار ہوتا ہے نا ہمارے ہاں دیہاتوں میں تو جانور گھر کے فرد بن جاتے تھے بھینس کا درجہ اسی طرح ہوتا تھا جس طرح گھر کے ایک فرد کا ہے اگر کبھی بھینس کسی کی مر جاتی تو سارا گھر رونے لگ جاتا وہ جو جانور گھر میں رہے حضرت رابعہ بسریہ نے اونٹ پالا ہوا تھا بڑا پیار کرتی تھی بڑی موجود جس دن آئی نا واپس آج کر کے اسی دن کسی نے بتایا اممہ تیرا اونٹ فوت ہو گیا تو گھوڑا دوڑا کے گھر آئیں کہ آج ہی فوت ہوا ہے کہاں تو اونٹ کے سرانے کھڑے ہو کے دعا مانگنے لگی کہنے لگی مولا جب میں حج کرنے گئی تھی تو اپنا مال اسباب تیرے حوالے کر کے گئی تھی تیرے سپرد کر کے گئی تھی اور مولا جو تیرے سپرد کرے تو تو اس پہ رحمت کرتا ہے تو تو فضل کرتا ہے ابھی دعا مانگی رہی تھی ہر مشکل دی کنجی یارو ہاتھ مردان دے آئی ابھی دعا مانگی رہی تھی ایک آدمی چلایا کہنا لگا اممہ جی لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی ہے اونٹ مرا تو نہیں وہ تو زندہ ہے وہ تو پیر ہی لارا ہے ایسے ہی غلط فہمی ہو گئی سویا ہوگا بے ہو شبہ ہوگا زندہ ہے جناب رابیہ بسری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سجدے میں گر گئی فرمانے لگی اونٹ زندہ تھا یا مردہ تھا ایک بات سچی ہے کہ میرا رب بڑا کرم فرمانے والا ہے میرا اللہ بڑا غفار ہے میرا رب بڑا مہربان ہے وہ بڑا ہی رحمت کرنے والا بہت عظمت والی خاتون تھی حضرت رابعہ بصریہ بڑی اعلیٰ خواجہ حسن بسری ان کی تعریف کرتے تھے خواجہ حسن بسری فرماتے میں ایک دن تقریر کر رہا تھا تو پیچھے پردے کے پیچھے عورتیں بھی سن رہی تھی میں نے تقریر میں کہا کہ رب کریم کے دروازے پہ دستک دیتے رہا کروں دستک دیتے رہو گے تو ایک نہ ایک دن دروازہ کھل جائے گا تو کہتے ہیں تقریر ابھی میں کاری رہا تھا کہ پیچھے سے خاتون بول پڑی سبسری اجازت ہو تو کوئی بات کروں تو میں نے کہا پاک بی بی کر لو کہنے لگی کیا درس دے رہے ہو کہ اللہ کے دروازے پہ دستک دو کبھی نہ کبھی کھلی جائے گا کہا ہاں کہنے لگی مجھے تعجب ہوا ہے تیری بات سن کے آپ کو کیوں تعجب ہوا کہنے لگی وہ خاتون مرفت الہی کی اس مقام پہ تھی کہنے لگی حسن بسری یہ بتا رب کریم کا دروازہ کبھی بند بھی ہوا ہے کھلوائیں گے تو اس کو نہ بند ہوگا اور جو کھلا ہوا ہے جو کھلا ہوا پچھلی رحمت رب دی کرے بلند راتن والے کھلا جے دروازہ فرمایا کبھی بند بھی ہوا ہے حضرت بی بی بیس ریا ساری رات عبادت کرتی ساری رات رب رب کرتی اور فرمایا کرتی تھی میرا رب لوگوں نے کہا ماں تو کس مقام پہ پہنچی ہے تو فرمانے لگی میں اس مقام پہ پہنچی ہوں کہ قبولیت میری دعاؤں کے قریب آ گئی ہے. قبولیت میری دعاؤں کے قریب آ گئی ہے. ابھی میں پوری دعا نہیں مانگتی خدا کی رحمتیں پہلے برسنا شروع ہو جاتی دو بزرگ بیٹھے تھے ایک حضرت احمد رحمت اللہ علیہ اور ایک حضرت شرف الدین منیری رحمت اللہ علیہ تو حضرت شرف الدین منیری کہنے لگے کہ دوست اصل میں وہ ہوتا ہے جو دوست کی طرف سے آنے والی تکلیف پر صبر کرے جو اللہ کی طرف سے آنے والی تکلیف صبر کرے وہ اللہ کا محبوب ہوتا ہے تو حضرت لگے نہیں مجھے تیری بات کی سمجھ کوئی نہیں آئی صبر کرے وہ اللہ کا دوست ہے مصیبت پہ صبر کرے تو کہا جناب پھر اگر نہیں سمجھ آئی تو آپ بتا دیں اللہ کا دوست کون ہے تو آپ فرمانے لگے جو محبوب کی طرف سے آنے والی مصیبت کو اس کا توفہ سمجھ کے قبول کرے وہ اصل دوست ہوتا ہے اس کا تحفہ سمجھ کے قبول کرے اپنے رب کا تحفہ مالک کا تحفہ میں ڈالا ہے ہمارا جب مزاج بن جاتا ہے مایوسی کا پھر معاملہ ذرا ہمارے لیے گمبھیر ہو جاتا ہے اگر ہم یہ ذہن بنائے نا کہ مشکل میرے اللہ کی طرف سے آئی ہے تو وہ مجھے آسانی بھی ضرور ادا کرے گا تو پھر اللہ ضرور ہی آسانیاں ادا کر ہے اور جو مشکلات زندگی میں آتی ہیں نا حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کا بڑا خوبصورت فرمان ہے حضرت علی فرماتے ہیں جب تجھے مشکل آتی ہے تو وہ تجھے رب کا پتہ بتانے آتی ہے وہ تجھے اللہ کا پتہ بتاتی ہے اس لیے کہ جب تو سارے اسباب کر لیتا ہے جو ضرورت ہوتی ہے پوری کرتا ہے تندرست ہو کے وہ کام کرتا ہے پھر بھی کام نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے کرنے والا تو نہیں کرنے والا کوئی کوئی اور ہے جو کام کرنے والا کوئی اور ہے تو عزیز بھائی یاد رکھیں ہر مشکل کے ساتھ اللہ نے آسانی رکھی ہوتی ہے اگر اللہ تبارک و تعالی بیماری عطا کرے تو اس کے ساتھ اللہ پھر جو تندرستی دیتا ہے وہ بھی بڑی اعلیٰ عطا فرماتا ہے اگر اللہ کبھی غربت دے تو پھر اس کے بعد جو اللہ تعالی آسانی دیتا ہے وہ بھی بڑی اعلیٰ عطا فرماتا ہے اگر کہیں سے آپ کو دکھ ملتے ہیں تو پھر جب سکھوں کا وقت آتا ہے تو پھر گنے نہیں جاتے یاد رکھیں مشکلات کے پہلو میں آسانیاں ہوتی ہیں اور جس آدمی کو مشکل آتی نہیں میرے نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کو جو مشکل بھی آتی ہے اللہ اس کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اللہ اس کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے یہاں تک کہ حضور نے فرمایا میرے مومن کو کانٹا بھی چبے تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو آسان فرما دیتا ہے عقل مند لوگ عقل والے ہوتے ہیں سیانے بندے وہ بات کرتے ہیں تو سیانی کر جاتے قرآن مجید میں مختلف آیات ہیں تو مختلف لوگ مختلف آیات کو پڑھتے کسی نے مولا علی شیر خدا سے پوچھا حضرت قرآن پاک کی سب سے اعلیٰ آیت کون سی ہے سب سے قرآن مجید میں ہر لفظ ہی اعلیٰ ہر حرف ہی ہر لفظ ہی کیا بات ہے ظالب الا رہی بخیر ہر بات اعلیٰ لیکن حضرت علی سے پوچھا کہ آپ کے نزدیک کون سی آیت آلہ ہے تو ذرا غور کرنا شیر کی بات تو شیروں جیسی مولا علی فرمانے لگے قرآن مجید میں اللہ فرماتا و ماسا کم مصیبت مَا تمہیں دنیا میں جو بھی مصیبت آتی ہے تمہارے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے وہ کثیر بہت ساری تمہیں میں معاف کر دیتا ہوں تو حضرت علی کہنے لگے یہ سب سے اعلیٰ آیت ہے میری نظر میں لوگ کہنے لگے حضور ہم تو سمجھتے تھے کہ شفاعت والی آیت کو آپ اعلیٰ کہیں گے یا جو اللہ کہتا ہے تک نا تم رحمت اللہ اس کو آپ اعلیٰ کہیں گے تو آپ اس آیت کو اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں جو تکلیف آتی ہے تمہاری اپنے ہاتھ کی کمائی کے سبب سے آتی ہے اس کو آپ آلہ کہہ رہے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ہم فرمانے لگے میرے بھائیو ذرا غور کر کے اس آیت کو پڑھو اللہ فرماتے ہیں تم جو غلط حرکت کرتے ہو اس کی صدا دنیا میں تمہیں کسی مشکل میں ڈال دیتا ہوں اور بہت ساری ویسے ہی معاف کر دیتا ہوں فرمایا رب کہہ رہا ہے میں تمہیں دنیا میں مشکل میں ڈال کے معاف کرتا ہوں آپ فرمانے لگے میرا رب ایک جرم کی سزا دو دفعہ نہیں دے گا جسے دنیا میں سزا دے گا پھر قیامت میں بے حسابی گا پھر قیامت کے دن اللہ اسے دوبارہ سزا یہ اس کے قانون قانون رحمت کے خلاف ہے یہ, یہ غور سے بات سنے. یہ اس کے قانون رحمت کے خلاف ہے کہ اللہ تبارک دو دفعہ سزا دے تو اگر اس نے دنیا میں سزا دے لی تو اس کا مطلب ہے قیامت میں دوبارہ سزا تو یہ سب سے اعلی ہے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا مومن کو کانٹا بھی چبھتا ہے نا کانٹا بھی تو رب کریم بلا مثال و بلا کشبی سمجھانے کے لیے اللہ جب کسی کو مشکل میں ڈالتا ہے کافروں کو تو اس نے موجیں کرائی ہوئی ہے بڑی بڑی سہولتیں دی ہوئی ہیں مشکل میں ڈب بھی ڈالتا ہے اپنے نیک بندوں کو ڈالتا ہے نمرود اور فرون کے پیروں میں کانٹا بھی نہیں چھپتا ان کو تکلیف نہیں آتی تکلیف کسی آتی تھی اللہ کے نیک بندوں کو تکلیف آتی تھی حضرت رابیہ بس جب تک زندہ رہی تب تک بیمار رہی جس دن تبھی یہ ٹھیک ہوتی تو کہتی اے اللہ تو کہیں مجھ سے ناراض تو نہیں ہو گیا تو کہیں ناراض تو نہیں مولا مولا جب تو تو مجھے تکلیف دیتا ہے تو میں رو کے تیری عبادت کرتی ہوں جب مجھے دکھ ہوتے ہیں تو میں سجدے میں تڑپتی اور خدا بندہ تو میں سکھی ہوں موج میں ہوں مجھے رونا ہی نہیں آ رہا تو خدا بندہ تو کہیں ناراض تو نہیں ہو گیا مجھ سے دکھ تو اچھے ہوتے ہیں دکھ تو پیارے ہوتے ہیں اور دکھوں کے بعد جو اللہ آسانی دیتا ہے اس آسانی کا پھر کیا ہی کہنا اس حضرت ایوب علیہ نبی صلات و سلام بیمار رہے ساٹھ سال اللہ نے تندرستی دی, دی کتنے سال بولے ساٹھ سال رگور کرنا بات پر ساٹھ سال علیل رہے پھر بیمار ہو گئے اٹھارہ سال ہو گئے بیمار ہو گئے زوجہ کہنے لگی دعا کرنے آپ کو اللہ صحیح دے دے ہمیں اگر کوئی بندہ پوچھ لینا کہ بھائی کبھی کوئی خاص بات تو سناؤ تو ہم جو ساری زندگی سو کے ساتھ سوئے ہوتے ہیں وہ بات نہیں وہ جو ایک رات درد سے نیند نہیں آتی اس رات کا قصہ سناتے ہیں وہ میرے الٹے دانت میں درد تھا تو میں ساری رات سو نہیں سکا او بھائی جو ساری زندگی سویا ہے اس کا تو ذکر نہیں کر رہا اور ایک رات جو تجھے نیند نہیں آ رہی کسی سے پوچھا جا ڈاکٹر کہتے ہیں تین سو ساٹھ ہڈیاں ہوتی ہیں وجود میں کسی سے پوچھا جائے نا تیرا کیا حال ہے تو تین سو ہڈیوں کا ذکر نہیں کرتا جس گھٹنے میں درد ہے اس کا ذکر کرتا ہے کہتے گھٹنے میں بڑی درد ہے او بھائی باقی تین سو ٹھیک ہے نا ان کی بھی بات سنا حضرت بسریہ رحمت اللہ علیہ کے پڑوس میں ایک نوجوان رہتا تھا آپ کے محلے میں. میں بچے رہتے ہیں نا گاؤں میں ان کا پتہ ہوتا ہے پڑوسی تھا تو چوتیس پینتیس سال نوجوان کی عمر ہو گئی کبھی بیمار نہیں ہوا ایک دن اس کی طبیعت علیل ہوئی سر میں درد ہوا تو اس نے پٹی باندھ لی سرخ کی باہر نکل کے آیا حضرت رابیہ بس ہی رحمہ نے دیکھا تو فرمانے لگے بیٹے خیر ہے لگا جی اممہ جی سر میں بڑی درد ہے آپ فرمانے لگے کتنی عمر ہو گئی کہنے لگا چونتیس پینتیس سال فرمانے لگے پہلے تو کبھی درد نہیں نہ ہوئی کہنے اممہ جی آج ہی ہوئی ہے تو آپ فرمانے لگے چونتیس سال اللہ نے سیز دی ہے تو نے شکر کی ایک پٹی بھی نہیں باندھی اور آج درد ہوئی ہے تو شکوے کی پٹی تو نے فوراً ہی باندھ لی ہے کوئی شکر کی پٹی بھی باندھ حضرت ایوب اٹھارہ سال بیمار رہے زوجہ کہنے لگی دعا کر لو دعا فرمانے لگے بی بی سے کہ صحت کتنی دیر رہی اس نے کہا ساٹھ سال تو دعا فرمانے لگے جب آپ بیماری کو بھی ساٹھ سال گزر لینے دو پھر دعا بھی کر لیں یہ دعا کی اللہ یہ لفظ کہے اللہ نے صحت دے دی تندرستی آگئے ایک دن گھر میں بیٹھے بیٹھے زوجہ کہنے لگی کہ ایوب یہ بتاؤ دکھ اچھے کے سکھ آپ فرمانے لگے سارے دینی اللہ کیا ہے پر دکھ بڑے اچھے تھے مجھ سے پوچھو تو دکھ بڑے بڑے اچھے تھے کہ کس طرح حضرت ایوب فرمانے لگے جب میں بیمار تھا تو چوبیس گھنٹے میں ایک دفعہ میرا رب میرا حال پوچھا کرتا تھا ایک دفعہ میرا اللہ پوچھتا تھا ایوب تیرا حال کیا ہے فرماتے ہیں بارہ گھنٹے تو لذت ہی رہتی تھی کہ میرے رب نے میرا حال پوچھ لیا اور اگلے بارہ گھنٹے میں انتظار کرتا تھا مالک حال دوبارہ کب پوچھے گا فرمانے لگے اب صحت ہو گئی ہے اور اب میرا رب میرا حال تو نہیں نہ پوچھتا بھائی مشکلات جو ہوتی ہیں وہ تو تجھے سجا دیتی ہیں سوار دیتی ہیں تجھے یاد آتا ہے کوئی اپنا جب جب تجھے درد ہوتی ہے نا تکلیف ہوتی ہے پھر تیرا دل کرتا ہے کوئی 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 کندھا ملے جا میں سر کے لوں پھر اسی لیے تو کسی درویش سے کسی نے پوچھا تھا اپنا کون ہوتا ہے تو کہا جو تجھے دکھ کے وقت یاد آئے وہ تیرا اپنا ہے جو تجھے آزمائش کے وقت یاد آئے اور تجھے اس کا نمبر فوراً تیرے موبائل پہ چلنے لگے وہ تیرا اپنا سجن ہے جس کو تو دکھ کے وقت یاد کرے تو بھائی مشکلات کے بعد جو اللہ آسانی دیتا ہے حضرت ابراہیم کو آگ میں بھی پھینکا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ستایا بھی گیا نکالا بھی گیا لیکن جب ان مشکلات سے گزرے تو میرا رب فرماتا ہے ابراہیم کالمات سے امام آ جب ابراہیم پورے اترے تو پھر ہم نے انہیں امام بنا دیا یا اللہ کس طرح کی امامت دی فرمایا میں نے اتنی اعلیٰ شان عطا کی ہے کہ اپنے لاڈلے رسول کو جناب ابراہیم کی نسل میں پیدا فرما دیا میں نے مصطفیٰ کو ان کی نسل میں پیدا کر دیا قیامت تک کے لیے ان کا وقار بڑھا دیا اللہ صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم ان کی عظمت بڑھا دی اس لیے کہ جب وہ آزمائش سے گزر کر کے آئے پھر جو آسانی دی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین ابراہیمی کی بہت ساری چیزوں کو رکھا کہا میں ملت پہ ہوں جب کوئی مشکلات کو عبور کر کے آتا ہے جب کوئی تکلیفیں کر کے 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 آتا ہے اس کے لیے جو عجر ہوتا ہے اس اس لیے لیے جو جو ہوتا پھر اللہ کتنی کتنی ذرا بڑی توجہ دیئے گا لوگ سمجھتے ہیں فلاں آدمی مشکل میں ہے تو شاید مشکل میں ہی رہے گا فلاں آزمائش میں ہے تو شاید آج میرا اللہ فرماتا ہے ایک مشکل دے کے میں دو آسانیاں بھی دوں گا تو مشکل دیکھ رہے ہو مشکل نہ دیکھو وہ جو اس کو بعد میں آسانی آنے والی ہے اور ڈبل جو میں اس پر نعمت کرنے والا ہوں اس کو دیکھو حضرت یوسف کو بانیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا اور جب کنویں سے نکلے تو مصر کے بازاروں میں بھگے اور پھر زلیخا نے الزام لگایا تو حالات بگڑ گئے حضرت یوسف کو جیل جانا پڑا کتنی کٹھن زندگی تھی لیکن میرے مالی کو کچھ اور ہی منظور تھا کوئے میں گرنے والے بازار میں بکنے والے جیل میں جانے والے الزام لینے والے جناب یوسف کو رب کریم نے اسی مصر کا بادشاہ بنا دیا اللہ پاک نے اسی مصر کا حکمران بنا دیا یاری تیری سونا ہے پر ازمیشہ تیریاں آگ اے سونا پر کھیا جاوندہ پہلو نال اگاں دے لاتا اس کے لیے تھوڑا سا جہدن کرنا پڑتا تھوڑے کٹھل حالات سے گزرنا پڑتا تھوڑی آزمائشوں کا روپ دیکھنا پڑتا ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں چھیڑے کوئی نہ کوئی تکلیف نہ آئے کوئی آزمائے یہ ہو نہیں سکتا میرے بھائی نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا سو بار جب کٹا تب جا کر نگی ہوا ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ بھی دقت نہ آئے مشکلات نہ آئے اور مشکلات تو انسان کو سوارتی ہیں بھئی وہ تو نکھارتی ہیں کبھی پوچھا کرو جا کر کے کسی گندم کے دانے سے کہ تو کہاں کہاں سے ہو کے آیا ہے کہاں کہاں سے نکل کے آیا ہے تو وہ بتلائے گا کہ بڑے مشکل مراحل سے گزرا ہوں اور پھر اللہ نے مجھے طاقت دی ہے کہ میں انسان کی وجود کا حصہ بناؤں تو بھائی مراحر, آزمائشیں, تکلیفیں یہ انسان کو بڑا انسان بنا دیتی یہ اس کے لیے ترقیوں کا پیش خیمہ ہمارے جمال پریشان ہو جاتے ہیں عورتیں خاص کر کے اس بات پہ توجہ کرے وہ بڑی جلدی غم لے جاتی ہیں وہ کہتی ہیں جانے میرا کچھ ہوگا ہی نہیں جانے میرا کچھ ہو ہی نہیں سکتا میرے بھائی درجنوں بیسیوں لوگ ایسے ہیں ان کی اولادیں نہیں تھی جی لیکن نام ان کا ان سے بھی زیادہ ہے جو بڑے بڑے صاحب اولاد حضرت خواجہ معین مہیند نجمیری کو جانتے ہیں آپ لوگ نہیں جو جانتے ہیں وہ بولے جانتے ہیں جی لو جی کافی سارے جانتے ہیں تھوڑے جی رہ گئے جانتے ہیں نا خواجہ صاحب کو ان کے کسی بیٹے کو جانتے ہوں نہیں جانتے نہیں جانتے نہیں جانتے, نہیں جانتے آپ جانتے ان کے بیٹے حضرت خواجہ معین الدین نجمیری رحمت اللہ تعالی اللہ کے بیٹے کو نہیں جانتے لیکن ویسے آپ ہندوستان میں کسی آدمی کو چھیڑ کے دیکھیں دیکھنے کو خواجہ میں صاحب کا روانی بیٹا ہوں. اولاد حضرت غوث رضی اللہ تعالیٰ کی اولاد کو کم لوگ جان لیکن آپ ویسے کسی کو پوچھ کے دیکھے گیارہویں والا پیر کون ہوتا ہے ہر آدمی ہاتھ اٹھا کے بتائے گا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث سے اعظم کا